ٹنڈو باگو کا خبر شامل کنداسی جتے کوٹڑی بیراج لیفٹ بینک ایریا واٹر بورڈ کے چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی اگواڻ قبول کٹیاں بدین میں پانی کھوٹ بابت سندھ نیوز کے بدھایا تو 20 جون کا اگ آبادگار سارن جو بیجارو نہ پوکھین ان بدھایا تو کوٹڑی بیراج میں نکرد اکرم واہ سے علی پور ریگولیٹر کا مت 212 لفٹ مشینوں منظور تھل جی 800 کیوسکن کا پانی کھڑی ونن تھوں گزرل سال سمن آلن بدین کے برسات دوران تمام گھنو نقصان پہنچایا ایل پی او ڈی سمن آلے سمیت سبنی سمن آلن کی کھاٹی جو کم پن جلد شروع کیا ویندو ان بدھایا تو فلیلی کینال تے کو بھی دکو لگل نہ ہے یا سل لیول ہے جکا بلاول بھٹے افتتاح بھی کیا ہو ان ڈیزائن تے سندھ کے دنیا لیول تے ایوارڈ پن ملو ہے ودھیک خبرن اپڈیٹس لائے ڈسندا رہو سندھ نیوز ویب ٹی وی